بزرگوں کی زمین نیکوں کی جا مسکن بہے محبت کا قوت کا ہنسی گلشن بہے ماشاءاللہ شیر دیکھیں میرے دوستو میرے سرکار کے فرمان کے دائیں بائیں برکتیں رہتی ہیں مہمان کے دائیں بائیں جتنے بھی نعت کے شورا ہیں بروز محشر سب نظر آئیں گے حسان کے دائیں بائیں جتنے بھی نعت کے شورا ہیں بروز محشر سب نظر آئیں گے حسان کے دائیں ہیں بائیں لکھتے رہتے ہیں سبھی نیکی بدی ہوش رہے دو فرشتے ہر انسان کے دائیں بائیں آئیے میرے دوستو بڑی ادب کے ساتھ اپنی فہرست میں پہلی مرتبہ اپنی نظامت میں پہلی مرتبہ مجھے سننے کا موقع ملا ہے میں صفی اللہ صفی جھارکھنڈ سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے ہم سامعین کو نوازے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈائس پر موجود تمام سینئر شعراء کرام محترم قاری تابش ریحان صاحب جناب دلخیر آبادی صاحب قاری افضل اللہ ظفر صاحب اور تمام اراکین مجلس آئیے چار حصے سے اپنے شیر سفر کا آغاز کرتا ہوں اور وہ چار حصے میں اس بحیرہ کے حوالے سے پڑھتا ہوں تمام کی دعائیں چاہتا ہوں سماعت فرمائیں بزرگوں کی زمین نیکوں کی جا مسکن بہے رہا ہے کیا بات ہے حقیقت بزرگوں کی زمین نیکوں کی جا مسکن بہے رہا ہے ایک مطلب دو تین شعر نعت پاک کی خدمت کر رہا ہوں تو ہی ہر Today
دو شعر پڑھو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. چھوڑ کے ساری فکر جہاں کو ان کا رنگ جو علم دیکھتے ہیں چھوڑ کر ساری فکر جہاں کو ان کا رنگ جو علم دیکھتے ہیں ان کا رنگ جو علم دیکھتے ہیں چھوڑ کر ساری فکر جہاں کو ان کا رنگ جو علم دیکھتے ہیں بھول کے مشکو امبر بس پشاہ امم دیکھتے ہیں بھول کے مشکو امبر بس پشاہ امم دیکھتے ہیں کتنی دلکش حضور کی جالی کتنی دلکش ہے سونے کی جالی کتنا پر قید گنبد کا منظر کتنی دلکش ہے سونے کی جالی کتنا پر قید گنبد کا منظر ہم زمین پر ارم دیکھتے ہیں تو نے دیکھا ہے جنت کو رضوا ہم زمین پر ارم دیکھتے ہیں چھوڑ کر فکر چھوڑ کر سارا فکر جہاں کو ان کا رنگ جو علم آئیے شعر بتا دو آخری شعر ہم پہ اللہ کا یہ کرم ہے ہم غلام شہ انبیاء ہے ہم پہ اللہ کا یہ کرم ہے ہم غلام شہ انبیاء ہے Sure.